بہت شعرا کرام میں سنا ہونا، لیکن ان شاء اللہ اس موضوع پر ابھی تک آپ نے نہیں سنا ہوگا، آپ نے دیکھیں گے ان شاء اللہ آپ مستقبل انٹرویو کر کر دیتے ہیں تو ان شاء اللہ میں پیش کر رہا ہوں کچھ نئی بات آئی ہے اس حوالے سے۔ ابھی غازی عباس کسی نے نہیں کہا ہے جہاں تک میرا ہے، میں نے سنا اور دیکھا ہے، پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری طرف سے گفٹ ہوگا یونین کی جماعت تمام سامعین کو یہاں کے لیے بالکل تازہ ہے۔ جو میرا غم سمیٹ لے وہ واس چاہیے، جو میرا غم سمیٹ لے وہ واس چاہیے، جو میرا غم سمیٹ لے وہ واس چاہیے، بستر جیسا لگتا عشق علی میں خواب پہ سونا، بستر جیسا لگتا ہے محشر میں تکلیف کہاں بالکل گھر جیسا، عشق علی خواب پہ سونا بستر جیسا لگتا ہے محشر میں تکلیف کہاں بالکل گھر جیسا لگتا ہے، کہ پانی بھرے چکی بھی چلے بچوں کو جھولا بھی جھلا، پانی بھرے چکی بھی چلے بچوں کو جھولا محشر میں تکلیف کہاں بالکل گھر جیسا لگتا ہے، پانی بھرے چکی بھی چلے بچوں کو جھولا بھی جھلانا، زہرا کے آنگن میں فرشتہ نوکر جیسا بالکل گھر جیسا لگتا ہے، میدان میں تو شیر خدا ہے
ہے کہ کہاں کہاں ہے علی یہ پوچھنا ہی عبث یعنی بیکار یہ پوچھنا ہی عبث ہے کہ کہاں کہاں ہے علی جہاں جہاں حقیقت کہیں امین خدا کہیں امین پیغمبر کہیں امین خدا ابھی آپ نے مصرع سماعت فرمایا کہیں امین خدا کہیں امین پیغمبر انہی لطیف حجابوں کے درمیان ہے علی سونا بستر جیسا لگا ہے محشر میں تکلیف کا حامل گھر جیسا لگا ہے محشر میں تکلیف کا حامل کل گھر جیسا لگا چاہتا ہوں سب کی فرمائی میں پوری ہو اس لیے اس میں بہت کلام تھی میں نے شارٹ ہو یعنی ان شاء اللہ زندگی رہی تو پھر سنایا جائے گا پر محمد والے ماشاء اللہ خوشبو سی چھا رہی ہے چاروں طرف فضا میں خوشبو سی چھا رہی ہے جنت کی شاہزادی سسرال جا رہی ہے چاروں سورہ ہم جو ہے مولا علی سے منسوب ہے اور سورہ کوثر بھی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کہ دو پھول عصمتوں کے گلشن کے کھل رہے ہیں بہرا
جنت کی شہزادی سسرال جا رہی ہے جھل مل ہوئے ستارے نجم کے آبا میں جھالر ہے غربتوں کی چاروں طرف ہوا میں چکی تلاوتوں کی لہر گنگنا رہی ہے جنت کی شہزادی سسرال جا رہی ہے فرصت ملی جہاں کو دنیا کے رنج و غم سے مشکل ہوئی الفاظ ایسے نکلے نیر تیرے قلم سے عامر کی دھن میں فطرت گنگنا رہی ہے جنت کی شہزادی سسرال جا رہی ہے ماشاءاللہ.